इज़ा ज़ुल्ज़िलातिल अर्ज़ पढ़ने से बहुत बड़ी गलती हो चुकी है। वक़ालल इंसानु मा लहा नहीं पढ़ सकते। यौमाइज़िन तुहद्दिसु पढ़ने से दो गलतियां होगी, लेकिन आपको पता नहीं चला। बिअन्ना रब्बका औ हालहा नहीं पढ़ सकते, ये बहुत बड़ी मिस्टेक होगी। अस्सलामु अलैकुम मोअज़्ज़ज़ अहबाब, कैसे हैं? उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो के अंदर आप सीखने वाले हैं सूरह ज़िलज़ाल वर्ड बा वर्ड दुरुस्त तलफ़्फ़ुज़ात के साथ। मेरा ये ज़ाती तजर्बा रहा है। इस सूरत के ऊपर बहुत सारे लोग वज़ाइफ करते हैं और बहुत से अमलियात करते हैं, उसके अलावा खैर व बरकत के लिए पढ़ते हैं, इसाले सवाब के लिए पढ़ते हैं, या पूरे कुरान पाक को पढ़ते हुए चंद ऐसी मिस्टेक हैं जो वो कर जाते हैं, लेकिन पढ़ते हुए उनको पता नहीं चल रहा होता कि वो क्या पढ़ चुके हैं, लेकिन टोटली उसका तर्जमा बदल चुका होता है। इसीलिए इन मिस्टेक से परहेज करें, इनसे बचें। तो आइए कुरान पाक को सीखते हैं। और हाँ, इसी वीडियो के अंदर मैं आपको ऐसे 3 वज़ाइफ बताऊंगा सूरह ज़िलज़ाल के ऊपर। पहला वजीफा होगा किसी दुश्मन से छुटकारा पाने के लिए, कोई आपको तंग कर रहा है तो आप उससे जान कैसे छुड़वा सकते हैं। दूसरा वजीफा होगा कि आपको जल्दी उठना है और अक्सर अलार्म लगाने पे भी आप नहीं उठ पाते, तो उसका सलूशन इस सूरत के जरिए आप आसानी से निकाल सकते हैं। और तीसरा वजीफा होगा कि अक्सर बच्चों को या बड़ों को ऐसे लगता है कि उनके पीछे कोई खड़ा है, उनको साए नजर आते हैं, तो ऐसे मसाइल से छुटकारा हासिल करने के लिए मैं इसी सूरत के अंदर आपको 3 वज़ाइफ बताऊंगा। इंशाअल्लाह अज़ीज़ आपने वीडियो को पूरा देखना है, लेकिन इन सब चीजों से पहले इस सूरत का ठीक होना बहुत जरूरी है। ये जो मिस्टेक मैं आपको बताने वाला हूँ, पढ़ाने वाला हूँ, ये गलतियां कभी मत दोहराइएगा, इसको सही तरह से पढ़ना सीखें। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा। अब बहुत सारे लोग इस पे कौन सी मिस्टेक करते हैं, आप गौर से तवज्जो से सुनिएगा। एज़ा नहीं पढ़ना, इस तरह ये गलत होता है। ज़ुल्ज़िलातिल अर्ज़, मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि वो ज़ुल्ज़िलातिल इस्लाम को लंबा कर देते हैं, जो कि नहीं होता। ज़बर से लाम ज़बर ला ऐसे पढ़ा जाता है। ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ ऐसे नहीं करना। ज़िलज़ालहा सीटी की आवाज में पढ़ेंगे सख्ती से। ज़िलज़ालहा, ज़िलज़ा ऐसे नहीं पढ़ना। इज़ा ज़ुल्ज़िलतिल अर्ज़ु ज़िलज़ालहा। अब अगली आयत पे चलेंगे। अब यहाँ पे कौन सी मिस्टेक होती है गौर फरमाइएगा। व अखरजातिल अर्ज़ु अस्क़ालहा ऐसा नहीं करना। व अखरजा, जीम को लंबा नहीं करना। तेल नहीं पढ़ना, इसको तिल पढ़ेंगे। अर्दो नहीं पढ़ना, अर्दू पढ़ेंगे। और सा नरमी से अदा होता है, दोनों दांतों के नीचे जबान की नोक आएगी, सा ऐसे। व अखरजतिल अर्दु अस्क़ालहा ऐसे पढ़ना होगा। आप इस सूरत पे एक ऐसा बेहतरीन वजीफा कर सकते हैं कि अगर आपको हकीकतन किसी दुश्मन ने तंग किया हुआ है, परेशान किया हुआ है, बिला वजह नहीं, आप सही है लेकिन उसने आपको तंग किया हुआ है, आपके फैक्ट्री के बॉस हैं, कोई परेशान कर रहे हैं, कोई रिश्तेदार हैं, या उसके अलावा कोई हमसाए हैं आपको तंग कर रहे हैं, तो इस सूरत को आप 41 दफ़ा अव्वल आखिर 3 मरतबा दुरूद इब्राहिमी के साथ 41 दिन तक पढ़ें और दुआ करें। इंशाअल्लाह अज़ीज़ अल्लाह पाक उसे भी हिदायत नसीब फरमाएगा और आपकी भी जान छूट जाएगी इन चीज़ों से और ऐसे लोगों से। और आगे इस आयत के ऊपर ध्यान रखिएगा। अक्सर लोग पढ़ते हैं वक़ालल इंसानु मा लहा, इंसानो नो नहीं करना। वक़ालल इंसानु मा लहा, इंसानु नून पे नू पढ़ेंगे, नो नहीं करना। वक़ालल इंसानु मा लहा। अगली आयत पे चलेंगे। यौमाइज़िन तुहद्दिसु ऐसा नहीं पढ़ना। मैंने बहुत सारे लोगों को देखा है कि वो ऐसा पढ़ते हैं। यौमाइज़िन, जिन नहीं करना। यौमाइज़िन तुहद्दिसु अख़बारहा, तुहद्दिसु बरीक़ा पढ़ेंगे और सा नरमी से अदा होगा। अख़बारहा। और यहाँ इस आयत के ऊपर ध्यान रखिएगा, बहुत सारे लोग ये मिस्टेक करते हैं। बिअन्ना रब्बका औहा लहा ऐसे करते हैं, ये तरीका गलत होता है। बिअन्ना गुन्ना करेंगे और नून को लंबा नहीं करना। बिअन्ना ऐसे नहीं करना, ये गलत होगा। बिअन्ना रब्बका, रब्बका ऐसे भी नहीं करना। रब्बका औहा लहा, बिअन्ना रब्बका औहा लहा ऐसे पढ़ेंगे इसको। और यहाँ पे आपने ध्यान रखना है खास तलफ़्फ़ुज़ का और गुन्नों का।
اور جو اکثر لوگ مسٹیک کرتے ہیں پہلے وہ سنیے، یومئذین یصدر الناس، ایسے نہیں کرنا، یہ طریقہ غلط ہوگا۔ یومئذین یصدر، صاد پڑھیں گے، صاد، یصدر الناس اشتاتا، یہاں پہ آپ کی سانس ٹوٹ رہی ہے، آپ وقف بھی کر سکتے ہیں، نہیں تو آپ ایک ساتھ اگر پڑھیں تو پھر اس صورت میں آپ نے پڑھنا ہوگا اشتاتا لیروا، اشتاتا لیروا نہیں کرنا، اشتاتا لیروا ایسے پڑھنا ہوگا۔ اور اس لفظ کے اوپر دھیان رکھیے گا، یہ غلطی بہت زیادہ لوگ دہراتے ہیں، امالہم، امالہم پڑھنے سے آپ عین جو ہے یہ بیچ میں سے اڑا دیتے ہیں، اس کا ترجمہ بدل جاتا ہے، پھر اسی طرح سے ہم ثواب سے محروم رہتے ہیں، جو وظائف کر رہے ہیں تو ان سے محرومی کی وجہ بنتی ہے۔ اعمالہم، کیا پڑھنا ہے؟ اعمالہم۔ اور آپ دوسرا وظیفہ اس پہ سن لیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ نے جلدی اٹھنا ہے، الارم کے باوجود بھی آپ نہیں اٹھ پاتے، یا جب اٹھتے ہیں تو آپ کا جسم جو ہے وہ تھکن کا شکار ہوتا ہے، آپ کا جسم درد کر رہا ہوتا ہے، تو انشاءاللہ العزیز کاپی پینسل اٹھا لیں، میں جو وظیفہ آپ کو بتانے والا ہوں یہ آپ نوٹ کر لیں، اگر آپ اس پہ عمل کرتے ہیں تو انشاءاللہ العزیز آپ کی تھکن تھکاوٹ وہ دور ہوگی اور آپ فریش ہو کر اٹھیں گے اور پورے ٹائم پہ اٹھیں گے۔ اس صورت کو آپ نے 3 بار پڑھنا ہے، اول آخر درود ابراہیم کے ساتھ، درود ابراہیم اول آخر میں ایک دفعہ پڑھ لیجئے گا، اور ہاتھوں پہ پھونک مار کے اپنے چہرے پہ، جسم پہ آپ نے ایسے ہاتھ پھیر لینا ہے۔ انشاءاللہ العزیز سونے کے ٹائم یہ عمل دہرائیے اور دیکھیے گا کہ اس کا رزلٹ آپ کو کیسے ملتا ہے، آپ پورے ٹائم پہ بھی اٹھیں گے اور فریش ہو کر اٹھیں گے۔ اور اگلی اس آیت پہ دھیان رکھیے گا، فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ، اکثر لوگ ایسے پڑھتے ہیں، ایسے نہیں کرنا اس کو، فَمَن يَعْمَلْ، عین گلے سے ادا کریں گے اور یہاں پہ غنہ بھی کرنا لازمی ہوگا، مثقال، سا کو نرمی سے ادا کریں گے، لام کو لمبا نہیں کریں گے، مثقال ذرات، ایسے نہیں کرنا۔ یہ میں ایسے آپ کو پڑھ کے اس لیے بتاتا ہوں کہ بہت سارے لوگوں کا جو پڑھنے کی ٹون ہے وہ ایسے ہوتی ہے، اس لیے ان چیزوں کا دھیان رکھنا ہے۔ مثقال ذرات خیرا یرہ، بہت سارے لوگوں کو ایسے ہوتا ہے کہ وہ غنہ صرف یہ سمجھتے ہیں کہ 2 زبر 2 زیر پیش پہ بس غنہ ہونا ہے، نہیں ایسے نہیں ہوتا، جہاں حروف ہلکی آ جائیں وہ 6 ہوتے ہیں، الف، حمزہ، ہا، عین، ہا، غین، خا، یہ 6 لفظ جہاں بھی آ جائیں گے وہاں غنہ نہیں ہوتا۔ مثال کے طور پہ یہاں خا آ چکا ہے، یہ دیکھیں، تو اب تاک کے اوپر ہم غنہ نہیں کریں گے، ذرات خیرا یرہ ایسے پڑھنا ہوگا، وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ، وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا یرہ، کیا پڑھیں گے؟ شَرًّا یرہ ایسے پڑھنا ہوگا، ذراتن، ذراتن یا ذراتن ایسے نہیں کرنا، یہ بہت بڑی مسٹیک ہو جائے گی، ذراتن شرًا یرہ ایسے پڑھنا ہوگا آپ کو۔ اب ایک دفعہ واپس چلتے ہیں، آیت بائے آیت پڑھ کے لے کے آتے ہیں تاکہ آپ کے لیے مزید آسانی پیدا ہو جائے۔ اس کے بعد آپ کو میں ایک ایسا وظیفہ بتانے والا ہوں، اکثر لوگوں کو گھروں میں یا بچوں کو سائے نظر آتے ہیں، وہ ڈرتے ہیں کہ ان کے پیچھے شاید کوئی کھڑا ہے، اس کے اوپر ایک وظیفہ بڑا لاجواب وظیفہ ہے، لیکن پہلے ہم اس کو پڑھ کے لے کے آتے ہیں تاکہ آپ کے لیے مزید آسانی پیدا ہو جائے۔ اِذَا زُلْزِلَتِ الْأَرْضُ زِلْزَالَهَا وَأَخْرَجَتِ الْأَرْضُ أَثْقَالَهَا وَقَالَ الْإِنسَانُ مَا لَهَا يَوْمَئِذٍ تُحَدِّثُ أَخْبَارَهَا بِأَنَّ رَبَّكَ أَوْحَى لَهَا يَوْمَئِذٍ يَصْدُرُ النَّاسُ أَشْتَاتًا لِيُرَوْا أَعْمَالَهُمْ فَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَن يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ۔ اگر آپ کو یا آپ کے بچوں کو اکثر سائے نظر آتے ہیں کہ جیسے آپ کے پیچھے کوئی کھڑا ہے، یا آپ کو واقعی کوئی گھر میں اسیب سایہ نظر آتا ہے، یا کچھ نہ کچھ محسوس ہوتا ہے، ایسی چیزیں آپ کے بچے ڈر جاتے ہیں، آپ ڈر جاتے ہیں، یا گھر میں کچھ شور ہونے لگ جاتا ہے، کوئی چیز گرنے کی آوازیں سنائی دیتی ہیں، تو ان چیزوں سے بچنے کے لیے
آپ یہ وظیفہ جو میں آپ کو بتانے والا ہوں کاپی پینسل اٹھا لیں اور اسے لکھ لیں۔ اب سورہ زلزال کو لکھ کر کسی سفید کاغذ کے اوپر آپ اپنے مین انٹرنس پہ، مین گیٹ پہ لٹکا دیں، یا آپ گھر کے کمرے کے اوپر وہاں پہ لٹکا دیں، یا کسی چیز سے وہاں چپکا دیں۔ انشاءاللہ العزیز ایسی چیزوں سے آپ کو چھٹکارا حاصل ہو جائے گا۔ جو بھی چیزیں آپ کو محسوس ہوتی ہیں وہ محسوس ہونا بند ہو جائیں گی، اور آپ محفوظ ہو جائیں گے، اور آپ کے بچے بھی محفوظ ہو جائیں گے۔ لیکن ان سب چیزوں سے پہلے اہم بات یہ ہے کہ قرآن پاک کا ٹھیک ہونا بہت ضروری ہے۔ امید کرتا ہوں آپ نے اس ویڈیو کے ذریعے سورت کو ٹھیک کرنا سیکھا ہوگا، نہیں تو ویڈیو کو دوبارہ سے ریورس کریں اور پھر سے سنیں، انشاءاللہ العزیز آپ کو بہت فائدہ حاصل ہونے والا ہے۔ اور ان ویڈیوز کو اپنے دوست احباب یا رشتہ داروں یا اپنی فیملیز کے ساتھ بھی شیئر کیجئے، اور ان کا قرآن پاک بھی درست کروائیے، اور ساتھ ساتھ میں ان وظائف سے بھی فائدہ اٹھائیے۔ ملتے ہیں اگلی نیکسٹ ویڈیو کے اندر، تب تک دعا میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔